کمال تھا. آج میڈیا نے لوگوں کو نورکستان گراؤنڈ کا نظر نہ ہوگی کہ روزے پبلک اسکول مشمان چپ جمعوت کی دادی اسکول دادی پریفتر دادی پریت پاولائی وانا مایا اوز با زمان کو ترون مشر ملمانا اجازت نمالی دی پریتا دی پریت دی شروعاتو کمانڈر زمان کو درون مشر ملما ویری گڈ داموں کو درانو ملما رونا کمانڈر روشن پبلک اسکول دا پریڈ اجازت تو رخ کلو اے میری والا میرا بانیوں کو چڑھے نہیں دے مزے کی نہیں پناستا بندے رو گئی کورے بیلنڈ کوتال پریس کلاب اور جمعوت پریس کلاب کا پیانو ڈیرہ مننا ویری گڈ بالکل ہو جوں دا کرنلن پیر لا کنا تے کاوزا کا چمونی تا تو تا کاو چ گول کو یا لکتا اٹھ کو آہا شیخان شہید کا بیٹا زمان کو ترون مشر ملمانے او دیگا والا سنا دا گورا ہوتا واہ اس کا مطلب ہے کہ میں پاکستانی چیتا ہوں واہ ویری گڈ اس عبدال بیٹا بات کو چلے دے ہاتھوں کا لو مشہور واہ واہ ایسے مطلب ہے کہ زمان پرمت کے لئے دوش کھائے ویری گڈ پاک آرمی کے بچے امیڈیا والا کینو مرا مگری چیک اپ پر مات کے لئے لاری ہوں واہ آج اپنے وطن خاور سپان آباد یہ پاکستان اور تاسو زندہ باد آواز پر کو آج زمان پرانا ملمانا ایسی چیپ شفیق شیر سیپ آو مور دانش میں دادی ما شمانو دے پرید نا خوندنا لی آگا خاموشی چیار کو یاد ویری گوڈ تلور کسانو تلور مشمانو تلور سودنتانو جمونگ درانو ملمانو لا سلامی ورکرلا ویری گوڈ اکثر پہ پاک پاک والا جوان دسے پا پریٹ لے گئی ہاں اتنے طریقے دروشن پبلک اسکول پرنسپل ہے دا غٹی چر دویتا خودلی ری دا دیر بات کنو چھتا با شمان مخی سکائی واہ گوریلیا وہ تکا اولا سنا لے پہ زبردست زبردست بیٹا ویری گوڈ ویری گوڈ ایبسلیٹی پدیچیش بانی ماں مہمانوں کو تحریر دینے کے بعد انہوں نے جانے کا رو کر دیا دادیر آباد کورو چھے میرے والا لکینو ملگری واہ دیر اللہ دیر اللہ دا کلا ریال اگلا تنہ تکا ہو چلا مخامخ دے راڑی میرا بانیوں کو یار دا مون خال چیتا صاحب سے رضائی کو پکینوں نے کہتا کہ یہ دو ہم کا ہو زمان ایسی لڈی کو تل جناب امبران سے شفیق شیر سے اونور سے کم دی آگا دے دوگو ماشمانو دے چھے کم پریر شروع کرائی دیر خوندورہ ترین آلی
ویلسن وزیر صاحب ہم تک مقابلہ دی موجود ہے ویری گڈ اوٹے کا بولا سنو پہ مانداری ویتا لیتے واہ دس کاری کی چھتما پر جا کر تو ہی والی تین سائیتی ہیں آہ سائیت ماں پاک آرمی کے پاتی چھتوی تو ہی تمرا زبر دس ٹریننگ ور کرائی رہی دینا بات کرو مخی دا سٹوڈنٹان مخی سپر پرمیس ور کئی کسان مخی ماں پر گلو چکر میں مونگے لنڈی کو تیل پرمیس والے ویری گوڈ ویری گوڈ ایدی مطلب آج ممددی ملک مدیو پروگرام شروع کی گی جمرو دادا کے راغلی روشن سب نے کس